خدا پڑھنے والوں نے خود نبی کے کنبے کو پتھروں سے مارا ہے، علی پکاری شام کی ان راہوں میں، ہر قدم تازہ ستم اور بلا میں بھائی بے گورو کفن اور کھلے سرریس ماں میں ہے یہاں قیدی بہن، سب مسلمان جانتے ہیں کس چمن کے پھول ہیں، فاطمہ کے گلشن کو دیا کھا کر پلے، کلمہ گو بابا علی کی سلطنت میں بھی رہے، شام والوں کو خبر ہے شہزادی تھی یہاں، کہہ کے باغی کی بہن تطہیر ہوں، ایک چادر کی سوالی ہوں میں کیوں غمگیر ہوں، خاک راہوں کی ہے سر پہ جب بھی پڑتی ہے نظر، اپنا سر عباس نے جب اکبر کا چہرہ شخص ایک یہ کہہ گیا، اس کی ماں زندہ نہ ہوگی دیکھ کے نیزے پہ سر، ام لیلہ
کے ہمراہ کے سوا توک بیڑی اور ہے زنجیر میں جکڑا ہوا جب بھی غش کھا کر ہے گرتا در برسائیں لئی اس کی زنجیریں ہلا کر سے جب جگایا ہے کیوں میں اب خاموش ہوں ان اذانوں کا ہے مقصد نہ بلند ہو یہ صدا ہے غمِ شہ اور زینا اور تیرا سہارا ہے دعا میں دے اثر شہ کے غم میں کل جو روئیں ان کے ہوں آباد گھر شاعر و ذاکر کو رکھنا بس تو مصروف ازا آصف غم کا قلم تو